हंसते हुए आँख से पानी आता है तो समझ जाओ तुम्हारी मोहब्बत की शादी होगी। सोते वक्त आँख फड़क उठे तो समझ जाइए कि सुबह दौलत मिलने वाली है। सोते वक्त बाएं कान में खारिश हो तो समझ जाओ कि बदखबरी मिलने वाली है। खड़े होकर कपड़े पहनने से घर में रिस्क का आना कम हो जाता है। सोते वक्त सुरमा लगाने से आँखों की बेनाई कम होने लगती है। सुबह सवेरे सुरमा लगाने से आँखों की बेनाई बढ़ जाती है। नीम गर्म पानी पीकर घर से निकलने से गुर्दे फेल नहीं होते हैं। सोते वक्त जिस्म पर पसीना आए तो समझ जाओ तुम्हें दिल का दौरा पड़ेगा। ज़्यादा गोरी औरत से शादी करने से मर्द की ज़िंदगी जलालत में गुजरती है। जिस औरत की आंखें छोटी होती हैं ऐसी औरत शोहर को गरीब कर देती है। बैठकर पेशाब करने से आदमी के गुर्दे कभी फेल नहीं होते हैं। सोने से पहले भैंस का दूध पीने से मर्द का चेहरा ताज़ा दम रहता है। पानी पीकर नहाने से बदन की ताकत कभी कम नहीं होती है। नहाने के दौरान छींक आ जाए तो समझ जाओ खुशखबरी मिलने वाली है। ख्वाब में रोते हुए कुत्ते को देखना जल्द बहुत बड़े नुकसान की अलामत है। लंबे बालों वाली औरत से शादी करने का फ़ायदा है कि पहली औलाद बेटा होती है। छोटी कद वाली औरत से शादी करने से मर्द जल्दी बूढ़ा हो जाता है। अंधी औरत से शादी करने से मर्द की जवानी कभी नहीं ढलती है। माजूर औरत में 3 औरतों जितनी ताकत होती है। शोहर को मजबूत बनाती है। कड़वा तेल सर पर लगाने से सर का दर्द और जुएं हमेशा के लिए गायब हो जाती हैं। औरत हाथों पर मेहंदी लगाकर सोए तो उसकी उम्र में काफ़ी इजाफा हो जाता है। औरत सुर्ख रंग की मेहंदी लगाए रखे तो हमेशा जवान और हसीन नज़र आती है। मर्द पाँव पर मेहंदी लगाकर सोए तो मर्द का चेहरा 90 साल तक बूढ़ा नहीं होता है। रोती हुई औरत को पिस्ते खिलाने से औरत में बोलने की आदत कम हो जाती है। सोते हुए मर्द के पाँव पर गुदगुदी करने से मर्द की जवानी वापस आने लगती है। ये ज़िंदगी जिसमें लोग किसी को नहीं मानते और इसमें आप मानने वाले पैदा हो गए हैं तो ये भी फैज़ की दलील है। दिल की सुस्ती के मर्ज का इलाज इरादे के पुख्ता करने से आँखों की गफलत की नींद की दुआ बेदार होशियारी से कर। जिसके दिल में खौफ खुदा न हो उसका दिल पत्थर का बन जाता है। जिस पर कोई भी अच्छी बात या अच्छी नसीहत असर करना छोड़ देती है। सुनने के लिए जिद्दोजहद और सफ़र करो ना कि बोलने के लिए। जितना ज़्यादा सुनोगे कामयाबी पाओगे और जितना ज़्यादा बोलोगे खसारा पाओगे। कामयाबियों की मंजिलें तय करने वाला नाकामी के इबरत कदे में तोड़ सकता है। नाकामी की उफ्ताद से निकलता हुआ इंसान का कामयाबी की चोटी तक पहुंच सकता है। अगर दुनिया में मुकम्मल तौर पर खुशी पाना चाहते हो तो पहले बेवकूफ़ बन जाओ और किसी चीज़ की कोई फिक्र न करो। जब दुश्मन तेरे तरफ हाथ बढ़ाए तो अगर तुझ पर ताकत है तो उसी का हाथ खींच ले और अगर ये ताकत नहीं तो फिर चूम ले। एक सब्ज़ी हावज़ा तेज़ कर देती है और वो है तूरी और करेला की सब्ज़ी। एक सब्ज़ी नज़र तेज़ कर देती है और वो है पालक और गोभी की सब्ज़ी। सुबह जितनी करीब होगी रात उतनी ही तारीक होगी। दीवार का हर एक पत्थर ख्वाह वो कितना ही छोटा हो अपनी कीमत रखता है। अच्छी बात को तो मैं भी कायल हूँ लेकिन अच्छी बात अच्छे तरीके से पेश ना की जाए तो बुरी आदत से कम नहीं है। नेक रास्ते पर चलते हुए अगर आपका सांस ख़त्म हो गया तो आपको उसी रास्ते की मंजिल का सवाब मिलेगा जिस मंजिल की आप जा रहे थे। ज़िंदगी में कामयाबी का राज ये है कि हर काम को शुरू करने से पहले कुछ देर पहले ही अपने काम के लिए तैयार हो जाओ। अपने इस्लाफ को भूल जाने वाला इस चश्मे की मानिंद है जिसका कोई धारा नहीं, या उस दख्त की मानिंद है जिसकी कोई जड़ न हो।
اس بندے کے پاس بیٹھا کرو جس کا دیکھنا تمہیں خدا کی یاد دلائے اور اس کی ہیبت تمہارے دل میں مقیم ہو جائے۔ وہ تمہیں زبان فعل سے نصیحت کرے، نہ گفتار سے۔ دستبردار ہونا ہی اپنے حق میں بہتر سمجھتا ہے، حال کے عمل سے ماضی کا عمل بدل سکتا ہے۔ مصائب کی تلخی اور مصیبتوں میں اضافہ کرنے والی چیز صرف اور صرف بے صبری ہے۔ جو بندہ صبر سے کام نہیں لیتا وہ ہزاروں مصیبتوں میں گھر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم ہے، وہ گناہ جس میں اللہ سے معافی طلب کرنی پڑے اس نیکی سے اچھا ہے جس سے تو لوگوں پر فخر کرے۔ مومن درخت خرما لگاتا ہے اور ڈرتا ہے کہ کہیں اس کا پھل کانٹے نہ ہوں۔ منافق کانٹے بوتا ہے اور خواہش کرتا ہے کہ ان میں چھوارے لگیں۔ کسی کام کو کرنے کے بعد خوشی محسوس ہو تو سمجھ جاؤ تم نے اخلاقی فرض ادا کیا ہے۔ اگر کام کرنے کے بعد کوفت محسوس ہو تو سمجھ جاؤ تم نے اخلاق حد توڑ دی ہے۔ دنیا تجھے کچھ بھی کہے، کچھ بھی دے، لیکن خبردار تو کبھی بھی دنیا کی طرف مائل مت ہو۔ دنیا ایک دھوکے کے سوا اور کچھ نہیں۔ زندگی ایک اٹھتا ہوا طوفان ہے جس میں دکھ کی لہریں ہر وقت چڑھتی ہیں۔ زندگی ایک مفلس کی قبا ہے جس میں جگہ جگہ دکھ کے پیوند لگے ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ مشکل وہاں پیش آتی ہے جہاں ہم اس کی توقع نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ عقل مند آدمی دوسروں کی مشکلات سے یہ اندازہ لگاتا ہے کہ اسے مستقبل میں کون سے کاموں سے پرہیز کرنا ہے۔ حقیقی زندگی تو وہ ہے جسے تم بسر نہ کرو بلکہ کوئی اور بسر کرے، یعنی دوسروں کی مدد کرنے میں اپنی زندگی صرف کر دینا ہی حقیقی زندگی ہے۔ خاصان خدا کے ہر سانس میں ذکر خدا ہے۔ ہم کو تقدیر سے کیا بحث، وہ تو خدا کی لکھت ہے، اس کا واسطہ تو اسی سے ہے۔ ہم کو تو چاہیے کہ کمر باندھیں، کوشش کریں، کام میں لگیں۔ قبول دعا کے لیے مایوسی، احساس بے چارگی اور اضطراب غم ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھی بدکاروں کی دعا بھی قبول ہو جاتی ہے۔ جو اپنے دوست کو برے کاموں سے روکتا ہے تو سمجھ جاؤ وہ اپنے دوست کے ساتھ پوری وفاداری نبھا رہا ہے۔ ایسا دوست کسی کسی کو ملتا ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ ہم کس قدر بلندی پر ہیں، حتیٰ کہ ہمیں بلندی پروازی کی جانب بلایا جاتا ہے، اور تب اگر ہمارا منصوبہ شاندار ہو تو ہم بلندیوں کو چھو سکتے ہیں۔ سچ کو پھیلایا جا سکتا ہے مگر اسے توڑا نہیں جا سکتا، اور اس کو ہمیشہ جھوٹ پر بلا دستی حاصل ہوتی ہے، جس طرح تیل پانی کے اوپر تیرتا رہتا ہے۔ ایمان سے نجات ملتی اور عافیت تندرستی سے حیاتی کی لذت۔ اپنے نفس سے حیا کرو، برے کاموں کو اختیار کرنے سے بچو، اس میں اللہ کی سخت ناراضگی ہے۔ انسان جو کچھ بھی ہے اپنے حالات و مالوفات کا نتیجہ ہے، مزاج اور طبیعت کا نہیں، یعنی جس انداز حیات کا وہ عادی ہوگا وہی اس کی طبیعت اور جبلت بن جائے گا۔ رزق تنگ ہو گیا ہے تو گھر سے نکلتے وقت یہ اجوا کھنجور جیب میں رکھ لیا کرو، گھر واپس آتے ہی کھا لیا کرو، جلد ہی دولت کے انبار لگ جائیں گے۔ جس طرح مچھلی صرف دانے کو دیکھتے اسے کھانے کے لیے لپکتی ہے، اسی طرح جاہل صرف نفع کو دیکھتا ہے، ضرر تک اس کی نگاہ نہیں پہنچتی۔ ان لوگوں کی حالت پر سخت افسوس ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اس کی نعمتوں سے محرومی اور ذلت و رسوائی کی مصیبت میں گھر جاتے ہیں۔ خاموشی اور استقلال سے کیے جانے والے کام کا اثر ہوتا ہے اور ضرور ہوتا ہے۔ حق تو یہ ہے کہ محنت اور صبر کچھ عجیب سر چڑھ کے بولنے والا جادو ہے۔ بولتے ہوئے ساتھ ساتھ دماغ چلاتے رہو، کیونکہ جو بات ایک بار منہ سے نکل گئی تو پھر تم اس بات کے غلام بن کر رہ جاؤ گے۔ خود غرضی دنیا کے تمام تر مصائب کی بنیاد ہے۔
محض اپنی ذات کو فائدہ پہنچائے کے لیے رو بعمل رہنا ایک بڑا سانحہ ہے۔ یہ عمل دوسروں کو بھی ایسا ہی کرنے پر اکساتا ہے اور سانحہ کا باعث بنتا ہے۔ نصیحت اس کو کرو جو اس کے اہل ہو، خبردار کسی نااہل کو نصیحت کرنے سے پرہیز کرو، ورنہ تیری نصیحت کا اثر نہ ہوگا، الٹا اس کو بگاڑ دے گی۔